ہاں اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله هيا للصلاه هيا للصلاه هيا للفلاح هيا للفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله چل بالکل دھیان ڈال بالکل سیدھے دھیان دھیان سجدہ دھیان ڈال ماشاء اللہ جی زیر تمین مدرسہ جامعہ غوثیہ مہریہ نظر العلوم دے ماشاء اللہ بچے محمد فرحان علی والد محمد عرفان قوم لونا ماشاء اللہ ان کا بیٹا ماشاء اللہ آج مغرب دی جماعت کی اقتدا کر رہا ہے دونوں سی بکھا رہے ہیں ماشاء اللہ جامعہ غوثیہ مہریہ نظر العلوم زیر تمین درس الحمد للہ تمیناتی مراحل طے کر رہے ہیں چل چل جلدی جلدی شاباش چل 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 چلو رکھو دھیان لال دھیان لال چلو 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 ٹوپی ٹوپی سیٹ ٹوپی ماشاء اللہ جی ٹیلا منگوائیے نے جی آہستہ آہستہ ان شاء اللہ باقی سامان بھی مہیا ہو رہا ہے جی چلو بیٹا چلو چلو جلدی جلدی تاخیر نہ جلدی آیا کرو جماعت رہو چل بھی چل جماعت شامل ہو جاؤ بہ جا چلو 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 جلدی جلدی چلو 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 شاباش پلی شہر سے پلی صاحب کال کر چل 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 شاباش سجدہ سجدہ سجدہ